السلام علیکم. چیف جسٹس آف پاکستان کے حکم پر پورے ہفتے کاروبار کھلا رکھنے پہ دکاندار اور خریدار دونوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے. اسی کو دیکھتے ہوئے دکاندار اور خریدار دونوں ایس او پی پر عمل کر رہے ہیں اور خریداروں کا مارکیٹ میں بھرپور رش نظر آ رہا ہے. We'll be right back.